أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. محترم المقام، صدر اجلاس، ذی وقار علماء کرام، ذمہ داران جماعت و جمعیت، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، آج کے اس عظیم الشان اجلاس میں مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے کہا گیا ہے، وہ عنوان ہے عصر حاضر کے تقاضے اور مسلم نوجوانوں کی ذمہ داریاں۔ بھائیو، جوانی انسانی زندگی کا اہم ترین مرحلہ ہوتا ہے، اس لیے کہ جوانی میں انسان کی قوتیں کمال کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہیں، جذبات میں ابال ہوتا ہے، کچھ کر گزرنے کی دھن ہوتی ہے، اور آدمی ذہنی، جسمانی ہر طرح کی قوتوں کے اندر ایک قسم کی تازگی اور ایک قسم کا نشاط محسوس کرتا ہے۔ بالکل اسی طرح کسی بھی قوم کی زندگی میں نوجوانوں کا رخ، نوجوانوں کی مصروفیات، نوجوانوں کے معمولات، نوجوانوں کے ان کی اپنی صبح و شام اتنی ہی اہمیت کے حامل ہوتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن عرش کے سائے تلے جن خوش نصیبوں کو جگہ دیں گے، ان میں سے ایک شاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان بھی ہوگا جس کی زندگی یا جوانی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں گزری ہو۔ شارحین کرام نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ اس کا سبب یہ ہے کہ اس جوانی کے مرحلے میں سرکشی، بغاوت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سے دور ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا داعیہ انسان کے مزاج کے اندر اس عمر میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے اس عمر کی عبادت کو اسلام نے بہت زیادہ اہمیت دی ہے۔ بھائیو، قوموں کی زندگی میں بھی ایک نوجوان کی درستگی قوم کی ترقی کی راہ میں بڑا ہی اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی، اور قوموں کی زندگی میں نوجوانوں کا انحراف یا نوجوانوں کا بگاڑ کا شکار ہو جانا اس قوم کے سفر کو ہمیشہ خطرناک صورتحال سے دوچار بھی کرتا ہے، اور اکثر نوجوانوں کی بے راہ روی، نوجوانوں کی غلط روی، نوجوانوں کی غلط روش، نوجوانوں سے ہونے والی غلطیاں قوم کے مستقبل پر سوالیہ نشان کھڑے کر دیتی ہے۔ میرے بھائیوں، مجھے آج آپ کے سامنے
جس عنوان پہ گفتگو کرنی ہے، نہ تو نوجوانوں کی اہمیت مجھے آپ کو بتانی ہے، نہ جوانی کے مرحلے کی فضیلت آپ کو سنانی. ایک انسان کی زندگی میں جوانی کے مرحلے کا مقام و مرتبہ اور اس کی اہمیت کیا ہے، یہ آپ سنتے رہتے ہیں. اور قوموں کی زندگی میں نوجوانوں کے کردار کو، نوجوانوں کے کردار کی اہمیت کو اور قوم کے مستقبل پر اس کے اثرات جو مرتب ہوتے ہیں، اس پر بھی آپ گفتگو کرتے ہیں. آج مجھے انہی دونوں باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ بنیادی باتوں کی طرف توجہ دلانے کے لیے کہا گیا ہے، جو ہمارے اپنے زمانے اور ہمارے اپنے علاقے اور ہمارے اپنے حالات کا تقاضا ہیں. مجھے یہ بتانا ہے کہ آج کے ہمارے اپنے نوجوان بھائیوں اور بہنوں پر آخر وہ کون سی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں جنہیں وہ بھرپور طریقے سے انجام دینے کی فکر کرے. بھائیو، آپ اگر اس سوال کا جواب تلاش کرنا چاہیں کہ آج کے نوجوان پہ کیا ذمہ داریاں آتی ہیں، آپ کتاب و سنت کی طرف لوٹنے سے پہلے اگر زمانے کے حالات پہ نظر ڈالیں، مختلف تنظیموں، تحریکوں، جماعتوں، مسلکوں یا پھر علاقائی کمیٹیوں کی طرف سے جو منشور چھپتا ہے، جس قسم کی کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں، اس میں نوجوانوں کو جو کردار دیا جا رہا ہے ان کو اپنے سامنے رکھیں تو اس حقیقت کو سمجھنے میں ذرا برابر مشکل نہیں ہوگی کہ یہ جتنی تنظیمیں ہیں، جتنی تحریکیں ہیں، یا تو وہ اس نوجوان کو صرف اپنی تنظیم کے لیے ایک مفید کارکن بنانے کی حد تک اس پہ محنت کر رہی ہے، وہ اپنے اس نوجوان کو صرف اپنی تنظیم کے لیے ایک مفید عنصر بنانے پہ محنت کر رہی ہیں، یا پھر ان کو جذبات میں لا کر اپنا الو سیدھا کرنے کے چکر میں وہ لگی ہوئی ہیں. آج اس نوجوان کا ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ایک نوجوان کی حیثیت سے، ایک مسلم نوجوان کی حیثیت سے، اس پر عائد ہونے والی ذمہ داریوں کا کما حق ہو اسے اندازہ نہیں. ہاں یہ ضرور ہو رہا ہے کہ کچھ تنظیمیں، کچھ مخصوص فکر کے لوگ ایک خاص مسئلے کو نوجوان کی ذمہ داری بتلا رہے ہیں. کوئی انہیں بتاتا ہے کہ حکومت کے قائم کرنے کے لیے جد و جہد کرنا تمہاری ذمہ داری. نوجوان سمجھتا ہے کہ میری زندگی، میری جوانی کا بس یہی ایک مقصد ہے. کچھ تنظیمیں اس نوجوان کو سکھاتی بتلاتی ہیں کہ دیکھو، مسلم قوم مظلوم ہے، ظلم و زبردستی کا ماحول ہے، سیاست میں ہم سیاسی غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تبھی جا کر اس امت کے حالات بدلیں گے. اس لیے آج مسلم نوجوان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس قوم کے سیاسی غلبے کے لیے جد و جہد کرنے میں اپنی صبح و شام لگا دے. کچھ لوگوں کو یہ سمجھایا بتلایا جاتا ہے کہ آج مسلم بہو بیٹیوں کی عزت و آبرو کے ساتھ منصوبہ بند طریقے سے یا بغیر منصوبے کے غیر مسلم ان کی عزت و آبرو کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. تم اپنی بستی محلے کی لڑکیوں پہ نظر رکھو، کسی غیر مسلم لڑکے کے ساتھ اگر اس کے تعلقات ہوں، ان کو سدھارنے، سنبھالنے یا اس کے ساتھ مار پیٹ کرنا، یہی تمہارا اپنا کردار ہے، یہی کام ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کچھ باتیں اس میں سے صحیح بھی ہوں گی تو کم از کم اتنی بات تو غلط ہوگی کہ ایک نوجوان کی جو ذمہ داری کتاب و سنت کی روشنی میں حالات حاضرہ کا تقاضا بنتی ہیں، ان ذمہ داریوں کو بھرپور طریقے سے بتلانے، سمجھانے اور اس نوجوان کو واقف کروانے کے سلسلے میں ہم مسلمانوں کو، ہم علماء کو، ہم جمعیت و جماعت کے ذمہ داروں کو اور ملت کی تمام ہی تنظیموں کو جس امانت داری، محنت اور جستجو کے لیے کوشش، جس امانت داری اور محنت کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، سچائی یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اس میں کمی نظر آتی ہے. میرے بھائیو، اسی لیے آج جب یہ عنوان میرے سامنے رکھا گیا، حقیقت یہ ہے کہ میں ایک ایک نقطے پہ تفصیل میں بات کرنا چاہوں گا، وقت بہت زیادہ درکار ہوگا. میں تفصیل میں گئے بنا کچھ بنیادی نکات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس احساس کے ساتھ، بلکہ اس یقین کے ساتھ کہ آپ میرے نوجوان بھائی ان باتوں کو اپنے دل و دماغ میں بٹھا کر ان باتوں کو مزید نکھارنے کی کوشش کریں گے علماء کے علم کی روشنی میں، ان باتوں کو مزید سنوارنے کی کوشش کریں گے اپنے بزرگوں کے تجربات کی روشنی میں، ان باتوں کو مزید سنبھالنے کی کوشش کریں گے، سنوارنے کی کوشش کریں گے، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے جذبے میں، ان باتوں کو آپ اپنے روز مرہ کے معمولات میں، آپ کی اپنی مجلسوں کا موضوع بنائیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع کے جذبے میں. اسی یقین کے ساتھ کچھ بنیادی نکات صرف میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آج کے دور میں ایک مسلم نوجوان، چاہے وہ لڑکا ہو کہ لڑکی ہو، اس کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ حالات کس کا تقاضا کرتے ہیں؟
شریعت اسلامیہ مجھ پر اور آپ پر کیا فرائض عائد کرتی ہے، یہ وہ بات ہے یا وہ سوال ہے جس کا جواب میں آج آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ بھائیو، جب ہم اس کی بات کرتے ہیں کہ عصر حاضر میں یا حالات حاضرہ میں ایک مسلم نوجوان پہ کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، تو سب سے پہلے یہ بنیادی بات یاد رکھیے، کچھ تقاضے، کچھ ذمہ داریاں ایسی ہوتی ہیں جو کسی زمان و مکان کے پابند نہیں ہوتے۔ ایک مسلم نوجوان پر ان ذمہ داریوں کو بجا لانا، ان ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونا، ان فرائض کو نبھانا، اپنے ان فرائض کو جان کر ادا کرنا ہر حال میں واجب ہوتا ہے۔ وہ عرب کا ہو کہ عجم کا ہو، وہ شمال کا ہو کہ جنوب کا ہو، وہ مشرق کا ہو کہ مغرب کا ہو، وہ بہت زیادہ پڑھا لکھا نوجوان ہو کہ یا سیدھا سادہ نوجوان ہو، وہ کسی امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہو یا غریب ہو، وہ لڑکا ہو کہ لڑکی ہو، کچھ ذمہ داریاں ایسی ہیں جو ہر مسلم نوجوان پر واجب ہیں، ہر حال میں واجب ہیں، ہر علاقے میں واجب ہیں۔ آپ زندگی کے جیسے بھی موڑ پہ ہوں، جیسے ہی حالات کا آپ شکار ہوں، آپ کی زندگی میں سکون ہی سکون ہے، مشکلات کا دور دور تک کوئی تذکرہ نہیں ہے، تب بھی آپ پر واجب ہیں، یا آپ کی زندگی مسائل سے جڑی ہے، مسائل سے گھری ہے، مسائل کے پہاڑ آپ کے سامنے کھڑے ہیں، تب بھی یہ ذمہ داریاں آپ پر واجب ہوتی ہیں۔ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے کچھ بنیادی ذمہ داریاں ہیں جو ہر حال میں ایک مسلمان کو نبھانی چاہیے۔ وہ ذمہ داریاں کیا ہیں؟ ان کا تعلق حالات سے نہیں، زمانے سے نہیں، علاقے سے نہیں، کسی واقعے کے ہونے یا نہ ہونے سے نہیں، اس کا تقاضا، یہ ذمہ داری آپ کے مسلمان ہونے کا تقاضا، اور وہ تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پورا پورا بندہ بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی آپ کی زندگی میں پوری طریقے سے آئے، آپ اپنے آپ کو پوری طریقے سے ایک اچھا مسلمان بنانے کی کوشش کریں۔ آپ اپنے عقائد میں، اپنی عبادتوں میں، اپنے اخلاق میں، اپنے معاملات میں، اور آپ اپنے نفس کی تربیت میں، اپنی صبح و شام کی مصروفیات میں، آپ اپنی خلوت اور تنہائی میں، آپ اپنی مجلسوں اور جلوت میں، آپ اپنی مصروفیت میں، آپ اپنی فراغی میں، آپ کسی بھی موافق حالت میں جیتے ہو یا نا موافق حالت میں جیتے ہو، دوست کے ساتھ آپ کے وقت گزر رہا ہو، دشمن کا آپ کا سامنا ہو، ہر حال میں آپ اس چیز کو سمجھ لیں کہ آپ کو بندگی کا پابند ہونا ہے، آپ کی زندگی میں اللہ کی بندگی ہی بندگی ہو، بندگی کا رنگ آپ کی زندگی میں نظر آئے، آپ ہر مسئلے میں یہ دیکھیں کہ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، میں تاجر ہوں، اللہ کیسا تاجر مجھے دیکھنا چاہتے ہیں، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ کیسے دیکھنا چاہتے ہیں، میں گھر کی ایک خاتون ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے کیسے دیکھنا چاہتے ہیں، میں اس گلی کوچوں میں رہنے والا، مسجدوں کو آباد کرنے والا نوجوان ہوں، مجھ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کیسی ذمہ داری عائد کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بنانے کی کوشش کریں۔ اسی لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سات خوش نصیب نوجوانوں کا تذکرہ کیا، سات خوش نصیبوں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا۔ نوجوان کا جب تذکرہ کیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا شاب نشأ فی عبادت اللہ۔ اللہ کے نبی نے کہا ایسا نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزاری ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزاری ہو۔ میرے بھائیو، یہ وہ بنیادی نقطہ ہے، یہ وہ بنیادی مسئلہ ہے جس کی طرف آج تقریباً تنظیموں کی توجہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہر کوئی نوجوان کو اپنی تنظیم کا بہتر کیڈر بنانے کی فکر میں، اپنی نوجوان کے لیے، اپنی تنظیم کے لیے صالح عنصر بنانے کی چکر میں ہے، لیکن وہ یہ دیکھنے میں یا اس مسئلے پر محنت کرنے میں دلچسپی کم رکھتی ہے کہ یہ نوجوان اس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کے رنگ میں رنگ جائے کہ اول و آخر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بن جائے، اور بندگی کا ایک تقاضا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی خدمت کے طور پہ انجام دے۔ آج یہ صورتحال مجھ کو اور آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہے۔ میرے بھائیو، میں جو بات سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ ایک لفظ میں میں یوں کہہ سکتا ہوں کہ ایک مسلمان کی جو ذمہ داری، ایک مسلم نوجوان کی جو ذمہ داری، وہی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سورہ عصر کے اندر بیان فرمایا، والعصر ان الانسان لفی خسر
الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھا کر کہا سارے انسان خسارہ اٹھانے والوں میں، سارے نوجوان خسارہ اٹھانے والوں میں ہیں، سوائے ان کے جو یہ چار کام کریں. الا الذین آمنوا، سب سے پہلے ایمان لائے اور ایمان مثالی ایمان ہو جائے. وعملوا الصالحات، عمل کریں، عمل ان کا مثالی ہو جائے. وتواصوا بالحق، حق بات کی ایک دوسرے کو وصیت کریں. وتواصوا بالصبر، بھائیو آپ اپنے آپ کو کچھ اور بنائیں نہ بنائیں، سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بنانے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کریں، اس لیے کہ زندگی کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میری اور آپ کی زندگی میں آ جائے. ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ میری اور آپ کی زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی کا نمونہ بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہماری پہچان بن جائے، ہماری شناخت بن جائے، ہماری مصروفیت بن جائے، ہماری زندگی کا مقصد ہی نہیں ہماری زندگی کا مشغلہ بن جائے، ہم ہر جگہ اللہ کی رضا تلاش کرنے والے ہو جائیں، ہر مقام پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلنے والے مسلمان ہم اور آپ بن جائیں. بھائیو اس مسئلے کو یاد رکھنا، ہم کوئی اور کام کریں نہ کریں، کسی تنظیم، کسی جماعت، جمعیت، کسی علاقے، کسی مسجد، کسی کمیٹی کے رکن بنے نہ بنے، وہ فرض کفایہ کے درجے کے کام ہیں. فرض عین یہ ہے، ہر مسلمان پر واجب یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بنانے کی کوشش کرے. وہ عقائد میں، عبادات میں، معاملات میں، اخلاق میں، اپنے نفس کے ساتھ تزکیے کے باب میں، ساری کی ساری چیزوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات کا ایک ایسا نمونہ بن جائے کہ لوگ اس کو دیکھ کر کہیں دیکھو مسلمان اس کو کہتے ہیں، مثالی نوجوان اس کو کہتے ہیں. اور دنیا کے اندر اگر کوئی ایسا ہے جسے آئیڈیل کہا جائے تو یہ نوجوان ہے جسے آئیڈیل کہا جا سکتا ہے. بھائیو یہ سب سے پہلا تقاضا ہے جو نہ کسی زمانے کا پابند ہے، نہ علاقے کا پابند ہے، نہ کسی قسم کے حالات کا پابند ہے، نہ کسی قسم کے موقع کا جو ہے پابند ہے. ہر حال میں ہمیں بندگی کرنی ہے، اللہ کی بندگی کو اپنی زندگی کا مقصد بنانا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی بندگی ہی میں اپنے لیے کمال ڈھونڈنا ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کے باب میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا ہے. وہ اگر دیندار ہے میں اللہ کا اور زیادہ مقرب بندہ بنوں گا، مقربین میں اور مقرب بنوں گا، نیک لوگوں میں اور نیک بننے کی کوشش کروں گا، اور برائیوں کے خلاف میری یہ لڑائی ہمیشہ چلتی رہے گی. بھائیو یہ سب سے پہلی بات ہے جو مجھے حالات حاضرہ کے تناظر میں رکھنی ہے کہ اپنے آپ کے لیے کوئی لمبے چوڑے مقاصد اپنے طور پہ متعین کرنے کی ضرورت نہیں. کوئی تنظیم ہمیں بتائے کہ تمہیں یہ کام کرنا، اس کی ضرورت نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری زندگی کا مقصد پہلے ہی متعین کر دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری زندگی کے مقصد کو واضح فرما دیا ہے، اس مقصد کو جان کر اس کی تکمیل میں لگ جاؤ، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنی زندگی گزار لو، زندگی کے سارے معاملات کو عبادت کے دائرے میں لے کر آؤ، زندگی اللہ تعالیٰ کی اطاعت، نبی کی پیروی کا نمونہ بن جائے، اس کی فکر میں لگ جاؤ، مزید کسی فلسفے کی، مزید کسی قانون کی، مزید کسی بروشر کی جو آپ کو اپنی ذمہ داریاں یاد دلائے، اس کی کوئی ضرورت نہیں. بھائیو یہ سب سے پہلا تقاضا ہے. دوسری قسم تقاضوں کی وہ ہے جو زمانے کے حالات کے اعتبار سے بدلتے رہتے ہیں، علاقے کے اعتبار سے بدلتے رہتے ہیں. ہندوستان میں جینے والے مسلم نوجوان بھائی اور بہنیں آج جن حالات سے گزر رہے ہیں، جس قسم کے حالات آج اس ملک کے اندر ہیں، ان کا کچھ تقاضا بنتا ہے کہ مسلمان ان حالات میں کچھ خاص باتوں کی طرف توجہ دیں، کچھ خاص باتوں کی طرف توجہ دیں. پانچ سے چھ اہم باتیں میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا. یہ باتیں خلاصہ نہیں ہیں لیکن یہ باتیں اہم ہیں، بنیادی ہیں اور کرنے کے اصل کام ہیں، جو حالات کا تقاضا ہیں، زمانے کے ہمارے اپنے حالات کا جو ہے مطالبہ ہیں. ان باتوں کو سمجھ کر ان پر ہم محنت کرنے کی کوشش کریں کہ ان کے ذریعے میری اور آپ کی اپنی زندگی اور ہمارے ذریعے ہماری قوم کی ترقی بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے طے ہو سکتی. میرے بھائیو حالات کا جو تقاضا ہے ان میں سے سب سے پہلی بات جو آج کے نوجوان کا سے تقاضا کرتی ہے، یا جس بات کا تقاضا حالات آج کے نوجوان سے کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آج کا نوجوان اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو گہرائی کے ساتھ سمجھ کر اس دنیا کو توحید کا سبق پڑھانے کی کوشش کرے. میرے بھائیو آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید سچ مانیں،
آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد کی نظر میں پوری تفصیل کے ساتھ واضح نہیں ہے۔ آج مسئلہ بہت سارے لوگوں کے نزدیک یہ نہیں ہے کہ وہ شرک کو جائز سمجھتے ہیں، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ شرک کو جائز سمجھتے ہیں۔ آپ ان سے پوچھئے، وہ کہیں گے کہ ہاں شرک ناجائز ہے، شرک جرم ہے، شرک ایسا گناہ ہے جو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ بہت سے کام ایسے کرتے ہیں، بہت سی باتیں ایسی کہتے ہیں جو اللہ کی نظر میں شرک ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں شرک ہیں، شریعت اسلامیہ کے دلائل اس کے شرک ہونے پہ صادق ہیں، لیکن یہ دنیا ان کو نہ سمجھ سکی ہے اور نہ سمجھنا چاہتی ہے۔ بھائیوں، اس وقت کرنے کا جو سب سے بڑا کام ہے، اور نوجوان اگر کچھ کرنا چاہیں، اگر کوئی کام کرنے کا ہے تو وہ یہ ہے کہ رب کی توحید کو سمجھ کر اس قوم کے بچے بچے کو توحید کا سبق پڑھانے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، آج لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کے سیاسی مسائل ہیں، یقیناً ہیں۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کے سماجی مسائل ہیں، یقیناً ہیں۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کے اقتصادی مسائل ہیں کہ مسلمان خط غربت سے نیچے جا رہے ہیں، یقیناً ہیں۔ مسلمانوں کو طرح طرح کے مسائل ہیں، یقیناً ہیں۔ لیکن میرے بھائیو، مسلمانوں کا اور پوری انسانیت کا سب سے بڑا اگر کوئی مسئلہ ہے یا ہو سکتا ہے تو وہ یہ ہے کہ وہ اپنے رب کو نہ پہچانے، وہ اپنے رب کو نہ جانے، رب کی توحید سے محروم ہو کر زندگی گزارے۔ اس سے بڑی دنیا و آخرت کی محرومی انسانوں کے حق میں نہیں آ سکتی۔ آج انسانیت کی سب سے بڑی کوئی ضرورت ہے یا انسانیت کی سب سے بڑی کوئی خدمت ہو سکتی ہے تو یہ ہے کہ اس انسانیت کو توحید کا سبق پڑھایا جائے، انہیں بتایا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کے حقوق کیا ہیں۔ لوگ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں گے، ایک سجدہ اللہ کے سامنے کریں گے، ہزار سجدوں سے نجات ملے گی۔ ایک اللہ کا در تھام لیں گے، ہزار در سے وہ اپنی پیشانی اٹھا لیں گے۔ ایک اللہ تعالیٰ کی رسی کو تھام لیں گے، ہزار قسم کے بے فائدہ جو اسباب ہیں ان سے بے نیاز ہو جائیں گے۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ میرے بھائیو، آج اس کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ آج کے نوجوانوں کو اور بسا اوقات بڑے افسوس کے ساتھ کتاب و سنت کے نام لیوا نوجوانوں کو توحید کی دعوت سے پھیر کر سیاست میں مشغول کر دیا گیا ہے، توحید پر آج ان کے پاس ہفتے بھر میں ایک مرتبہ گفتگو نہیں ہوتی۔ ملک کے سیاسی حالات پر صبح سے شام تک ان کی مجلسیں گرم رہتی ہیں۔ آج توحید کی دعوت خود اس توحید کے علم بارود برداروں کے نزدیک ثانوی حیثیت اختیار کر چکی ہے۔ میرے بھائیو، اس توحید کی دعوت کو اس زمانے کا سب سے پہلے تقاضا سمجھو۔ آپ کے آبا و اجداد اگر اس دعوت کو لے کر کھڑے ہوئے تھے، ان کی دعوت میں سب سے بنیادی کام توحید کی دعوت کو پھیلانا تھا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کی نظر میں توحید کی دعوت دینا تو دور کی بات، کوئی اگر توحید کی بات کرتا ہے، لوگوں کی نظر میں توحید کی بات کرنا بھی اختلافی مسئلہ بن کر رہ گئی ہے۔ اور بھائیو، دین کا بنیادی مسئلہ بھی اختلافی مسئلہ بن کر رہ گیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم لوگوں نے ہر مسئلے کی طرح توحید کے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں، کھلے الفاظ میں نہ صحیح لیکن احتیاط کے نام پر، ملک کے حالات کا حوالہ دے کر، سیاست کا حوالہ دے کر، مختلف چیزوں کا حوالہ دے کر، ہم نے توحید کو دوسرے نمبر پہ کر دیا۔ آج ہماری سیاسی مشغولیات، سیاسی مصروفیات آگے بڑھ گئی ہیں۔ میرے بھائیو، کرنے کا جو کام ہے وہ سیاست نہیں ہے، اور یہ بات یاد رکھنا، وقت نہیں کہ میں تفصیل کروں، سیاست کے جس رخ پہ عام مسلم نوجوان کو گھسیٹا جا رہا ہے، بہت زیادہ امید نہیں کہ اس سے بھی مسلمانوں کے حالات سدھر جائیں گے۔ لیکن وہی آپ اس سے پلٹ کر توحید کی طرف آئیں گے۔ رب نے توحید پر دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی کامیابی کی ضمانت دی۔ اللہ نے فرمایا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے ایمان اور عمل صالح کرنے والے لوگوں سے کہ اللہ تبارک و تعالی زمین میں انہیں خلافت دیں گے، جانشینی عطا کریں گے، اختیار اور اقتدار حوالے کریں گے، ان کے دین کو اللہ تبارک و تعالی زمین میں جمع دیں گے۔
ان کو خوف کے حالات سے نکال کر امن و امان کے حالات میں جینے کا موقع دیں گے. یہ سب کچھ اللہ دیں گے. کب دیں گے؟ یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا, یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا. شرط یہ ہے کہ یہ بندے صرف میری عبادت کرنے والے ہو جائیں اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. توحید پہ بات کرنا امت کے سیاسی حل کی کنجی ہے. توحید پہ بات کرنا امت کے سماجی مسائل کے حل کی کنجی ہے. توحید پہ بات کرنا امت کے اقتصادی مسائل کے حل کی کنجی ہے. توحید پہ بات کرنا امت کے ہر قسم کے مسائل حل کی کنجی ہے. اور توحید پہ بات کرنا امت کے اندر اتحاد کی سب سے پہلی سیڑھی ہے. توحید پہ بات کرنا امت کے اندر اتحاد پیدا کرنے کی سب سے پہلی بنیاد ہے. میرے بھائیوں, ان حالات کو سامنے رکھ کر اپنے آپ کو سیاست میں, سماجی اور دیگر مسائل میں کھلی طور پہ مشغول کرنے کے بجائے ترجیحی بنیادوں پر سب سے پہلے توحید کے بول بالا, توحید کا بول بالا کرنے کے پر محنت کریں. یہ سب سے پہلی ذمہ داری, سب سے پہلا فرض ہے جو حالات مسلمانوں سے, مسلم نوجوان سے تقاضا کرتے ہیں. آج جیسے میں نے کہا صورتحال یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ وہ گھرانے جو اپنے آپ کو اہل حدیث گھرانے کہتے ہیں, ایسے گھرانوں کے بھی بعض نوجوانوں کے گلے میں کبھی تعویز نظر آ جاتا ہے, کبھی ان کے اپنی گاڑیوں کے اندر کوئی تغرا وغرا نظر آ جاتا ہے, اور ایسے ہی نوجوانوں کے دکانوں مکان پر مختلف قسم کے دھاگے بندھے ہوئے, لیمو لٹکتے ہوئے, ناریل لٹکتے نظر آتے ہیں. او بھائیو, چون کفر از کعبہ برخیزت کجا ماند مسلمانی. اگر اہل حدیث گھرانے کے لوگ ہی توحید کے سلسلے میں اس حالت تک پہنچ جائے, اور پھر بتاؤ اس دنیا کو توحید کا سبق کون پڑھائے گا, اس دنیا کو توحید کی بات کون سمجھائے گا. میرے بھائیو, توحید کی دعوت کو عام کرنا یہ ہمارا مقصد ہے. انبیاء کی بعثت کا مقصد تھا, آسمانی کتابوں کے نقش نازل کرنے کا مقصد تھا, اور ہماری جمعیت و جماعت کا بھی پہلا اور بنیادی مقصد ہے. ایک ایسا مقصد جس مقصد کے ساتھ کسی بھی حالت میں نہ تو ہم نے کبھی سمجھوتا کیا ہے نہ کر سکتے ہیں. بھائیو, توحید کی دعوت دینے والے بنو. تمہاری شناخت توحید والوں کی تھی, اس شناخت کو واپس لاؤ کہ ہم توحید کے علم بردار ہیں. یہ سب سے پہلا پیغام ہے جو حالات جس کا تقاضا کرتے ہیں. بھائیو, دوسری بات یا دوسرا تقاضا جو مجھ پر اور آپ پر, جو مجھ پر اور آپ پر واجب ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ اپنی زبان سے زیادہ اپنے کردار سے مسلمان بننے کی کوشش کریں. اپنے دعووں سے زیادہ اپنے عمل سے اپنے آپ کو کتاب و سنت کا حامل قرار دینے کی کوشش کریں. ہم اپنی گفتگو سے زیادہ, اپنی تحریر اور تقریر سے زیادہ اپنے عمل کو کتاب و سنت کی روشنی میں رنگنے کی کوشش کریں. میرے بھائیو, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین ہمارے سلف اسلاف ہیں, اور ہم انہی کی طرف نسبت کر کے اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں. میرے بھائیو, آج آپ کو میں ایک حدیث سناتا ہوں, آپ اس حدیث کو سن کر اپنا اور میرا میں اپنا اور آپ اپنا جائزہ لیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ گفتار کے کم, کردار کے غازی زیادہ تھے. صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صبح میں پوچھا اللہ کے نبی نے پوچھا, آج کون روزے سے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا, میں آج روزے سے ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, آج کس نے کسی مسلمان کے جنازے میں شرکت کی ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا, اللہ کے نبی, میں ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آج تم میں سے کس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا, اللہ کے نبی, میں ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار سوال کیے, چاروں کے چاروں سوالات کے جواب میں حضرت ابو بکر صدیق نے کہا, اللہ کے نبی, میں ہوں. اللہ کے نبی نے کہا, جس آدمی کے اندر یہ چاروں چیزیں جمع ہو جائیں گی وہ آدمی جنت میں داخل ہو کر رہے گا, یہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے گا. بھائیوں, میں کیا بتانا چاہتا ہوں, ابو بکر سلف تھے, سلفی تھے. حضرت ابو بکر سلف تھے, سلفی تھے. اللہ کے نبی نے جن چیزوں کے بارے میں سوال کیا وہ روز کے معمولات کا حصہ نہیں. جنازہ روز نہیں آتا, مسکین کو روز کھانا نہیں کھلایا جاتا, آدمی روزانہ نفل روزہ نہیں رکھا کرتا, آدمی روزانہ یہ نفل کام نہیں کیا کرتا. لیکن اللہ کے نبی نے جب سوال کیا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر سوال کے جواب میں کہا, اللہ کے نبی, یہ کام میں نے کیا, یہ کام میں نے کیا ہے. میں کہنا کیا چاہتا ہوں بھائیو, پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو آپ گفتار کے بجائے کردار کا غازی بنائیں. آج یہی مسئلہ ہے کہ ہماری زبان جتنی چلتی ہے, ہمارا قلم جتنا چلتا ہے, ہمارا عمل اس کا ساتھ نہیں دیتا ہے. آج کی عملی صورتحال پر میری یہ بات آپ نوٹ کریں.
بہت سے ایسے نوجوان بھائی ہیں، بہت سی ایسی نوجوان بہنیں ہیں جو اپنے آپ کو کسی دینی کام سے جوڑ لیتے ہیں یا جوڑ لیتی ہیں. مثال کے طور پہ مسجد کی کسی خدمت سے لگ گئے، کسی دعویٰ سینٹر کی کسی ذمہ داری سے لگ گئے، یا پھر جمعیت و جماعت کی کسی ذمہ داری سے لگ گئے، اور پھر یہ مطمئن ہو گئے، اتنا اطمینان کر لیا کہ جب ہم نے کوئی دینی کام اپنی زندگی میں اپنا لیا ہے تو پھر ہماری نجات کے لیے گویا یہی کافی ہے. میرے بھائیو، آپ ایسی کوئی ذمہ داری اپنائیں یہ آپ پہ فرض نہیں ہے، لیکن اپنے آپ کو عمل کا نمونہ بنائیں، آپ کی اپنی زندگی عمل کا عملی تصویر، عمل کی تصویر بن جائے، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، یہ میری اور آپ کا، میرے مجھ پر اور آپ پر عائد ہونے والا فریضہ ہے. ہم اپنے آپ کو با عمل مسلمان بنائیں، اور یہ بات یاد رکھیں، یہ با عمل مسلمان، اگر با عمل مسلمان بن جاتا ہے تو یہ دعوت بھی ہے. اس لیے کہ ایک مسلمان کا عمل جب بولتا ہے، کردار جب بولتا ہے، کردار کی دعوت گفتار کی دعوت سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے. ہمارا اپنے آپ کو عمل بعمل مسلمان بنا لینا اس دور میں دعوتی کام کرنے کا سب سے کارگر راستہ ہے. آپ لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنے آپ کو پابند شریعت کر لیجئے. شریعت کی پابندی خود بخود یہ خدمت خلق کا بہت بڑا باب بن جائے گی. آپ اگر اپنے آپ کو اصلاح معاشرہ کے کام سے جوڑنا چاہتے ہیں، اس کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو باعمل مسلمان بنا لیں. آپ باعمل ہو جائیں گے، معاشرہ خود بخود صالح ہو جائے گا. اصلاح معاشرہ کے لیے تنظیم برپا کرنے یا کسی تنظیم کا حصہ بننے سے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان باعمل مسلمان بنا لیں. ہم صالح مسلمان بن جائیں گے، معاشرہ خود بخود صالح معاشرہ بن جائے گا. اصلاح معاشرہ کا سب سے کارگر راستہ یہ ہے کہ خود صالح عنصر بن جائے معاشرے کا. ہم صالح تو معاشرہ خود بخود صالح ہو جائے گا. بھائیو، یہ دوسری اہم ذمہ داری ہے جو مجھ کو اور آپ کو نبھانی ہے، حالات جس کا تقاضا کرتے ہیں. تیسری ذمہ داری، حالات جس کا تقاضا کرتے ہیں، وہ یہ، آج کا نوجوان، مسلم نوجوان مختلف قسم کے گمراہ کن افکار کا ٹارگٹ اور ہدف بنا ہوا ہے. مسلم نوجوان پر مختلف قسم کے افکار کا یلکی الغار ہے، ان کا حملہ ہے. لوگ دین کی نئی تفسیر کرتے ہیں، لوگ دین کی نئی تشریح کرتے ہیں، یا دین کے کسی مسئلے کا اپنا ایک مفہوم نکالتے ہیں اور مسلم نوجوان پر محنت کرتے ہیں. میرے بھائیو، آج کے مسلم نوجوان کی ایک بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ افکار کی اس یلغار کو روک کر نہ صرف یہ کہ ان افکار کے اثر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، بلکہ وہ ان افکار کی تردید کرنے والا بن جائے. مسلم نوجوان پر اس کا اثر اب تک نہ ہوا ہو تو نہ ہوا ہو، لیکن اللہ نہ کرے مستقبل میں ہو سکتا ہے. اس لیے مختلف قسم کے جو گمراہ کن افکار مسلم نوجوانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، ان افکار سے خود کو بچا کر اپنے دیگر بھائیوں اور بہنوں کو بچانے کی کوشش کرے. میں واضح الفاظ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا، افکار کی اس یلغار میں یہ بہت ہی بڑی فکر ہے جس کو ہم خارجی فکر کہتے ہیں، تکفیری فکر کہتے ہیں. اسلامی شریعت کا ایک مسلمہ مسئلہ ہے جہاد فی سبیل اللہ. اللہ کے فضل و کرم سے اسلامی شریعت نے جہاد کے جو اصول و آداب بتائے ہیں، ان اصولوں کی روشنی میں اگر یہ کام کیا جائے، عین انسانیت کے لیے یہ رحمت ہوگا. ہم پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ کہتے ہیں، جہاد اسلامی اگر شریعت کے آداب کی پابندی کے ساتھ ہوگا، یہ انسانیت کے لیے رحمت ہوگا. اور اس کی دلیل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہونے والا جہاد ہے. اللہ کے نبی نے جہاد کیا، کبھی انسانیت کا نقصان نہیں ہوا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اسی پاکیزہ اور مقدس مسئلے کو لے کر، اسی جہاد کے مسئلے کو لے کر تکفیری اور خارجی فکر نے جس قدر زیادہ مسلم نوجوانوں کے افکار پہ حملہ کیا ہے، جس قدر زیادہ مسلم نوجوانوں کے دماغ کو متاثر کرنے کی کوشش کی ہے، حالات کا تقاضا یہ ہے کہ آج کے مسلم نوجوان، خاص طور پہ ان میں سے جو تعلیم یافتہ ہیں، وہ اس فکر کو سمجھیں، اس فکر کی گمراہی کو سمجھیں، اور اس فکر کی تردید کی جو مضبوط بنیادیں کتاب و سنت میں رکھی گئی ہیں، ان بنیادوں کو لے کر دنیا کے سامنے اس گمراہی کی تردید کریں. اس لیے نہیں کہ کسی حکومت کے سامنے ہمیں کسی قسم کی صفائی دینی ہے، اس لیے نہیں کہ کسی سے کسی قسم کا ڈر ہے. میرے بھائیو، ہم یہ مانتے ہیں کہ دین کے ہر مسئلے کی طرح جہاد بھی اگر شریعت کے اصولوں سے ہٹ کر کیا گیا،
سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کرنی پڑے گی. وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے بجائے اللہ کو ناراض کرنے والا کام ہو جائے گا. نبی کی سنت سے ہٹ کر پڑھی جانے والی نماز نماز نہیں ہوتی ہے, اور نبی کی شریعت کی تعلیمات کو پامال کر کے ان کی الٹی سیدھی تاویل کر کے کیا جانے والا جہاد بھی باطل جہاد ہوتا ہے. وہ جہاد نہیں ہوتا, وہ فساد ہوا کرتا ہے. میرے بھائیو, آج مسلم سماج کو تکفیری فکر نے, خارجی فکر نے جس طرح سے نشانہ بنایا ہے, اس فکر کی تردید کے لیے ضروری ہے کہ آج کا مسلم نوجوان اس فکر کو سمجھ کر, اس فکر کی خطرناکی کو سمجھ کر نوجوان خود بھی اپنے آپ کو بچائے اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کرے. اور اس سلسلے میں وقت نہیں کہ تفصیل میں جاؤں, دو بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بھائیو یاد رکھنا, قدیم زمانے کے خوارج سے لے کر جدید دور کے خوارج تک, قدیم دور کے خوارج سے لے کر جدید دور کے خوارج تک, قدیم دور کے تکفیریوں سے لے کر جدید دور کے تکفیریوں تک, سب نے دو بڑے کام کیے ہیں. ایک, اپنے حکمران اور ذمہ داروں کے خلاف عوام کو, خاص طور پہ نوجوانوں کو باغی بنانا, اور دوسرے اپنی قوم کے علماء کے خلاف نوجوانوں کو باغی بنانا. قدیم دور کے اندر بھی یہ دو کام خارجیوں نے کیے تھے, اپنے ذمہ دار اپنے حکمرانوں کے خلاف بغاوت کرنا کروانا, اپنے علماء کے خلاف بغاوت کروانا, ان سے بدزن کرنا. سلف صالحین کا منہج مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتا ہے, حکمران غلطی کر سکتا ہے, علماء غلطی کر سکتے ہیں, لیکن حکمران غلطی کرے تو اس کی غلطی کی اصلاح کا طریقہ اسلام نے جو دیا ہے وہ بغاوت کا راستہ ہرگز نہیں ہے. علماء سے اگر غلطی ہوتی ہے, علماء سے باغی ہو کر خود اپنے طور پہ دین کو سمجھنے سمجھانے کا سلسلہ شروع کرنا, یہ خوارج کا طریقہ ہے. اسلام نے یہ سمجھایا ہے کہ علماء غلطی کریں گے, علماء کی کا ایک طبقہ اس کی اصلاح کرے گا. آج میں غلطی کروں گا, کوئی اور کل اصلاح کرے گا, کل وہ غلطی کرے گا, کوئی تیسرا اصلاح کرے گا, لیکن یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ امت کا نوجوان امت کے ذمہ داروں سے اور امت کے علماء سے کٹ کر امت کا بھلا کر سکے. ایسا تاریخ اسلام میں کبھی نہیں دیکھا گیا. اور بھائیو, جو فکر جو دعوت حکمرانوں یا ذمہ داروں سے بغاوت کی بات کرے, علماء سے بغاوت کی بات کرے, وہ امت کی خیر کا نہ کبھی تھی نہ کبھی ہو سکتی ہے. اس لیے میرے بھائیو, ان افکار کا مقابلہ کرنے کے لیے اس بات کی خاص طور پہ کوشش کریں کہ ہم ذمہ دار, علماء, عوام سب باہم ایک دوسرے کے ساتھ شیر و شکر ہو کے چلیں گے. اپنی کمیاں ہم آپس میں دور کریں گے, لیکن آپس میں ایک دوسرے کے خلاف مہازارائی اور بغاوت کا مزاج کبھی پیدا نہیں کریں گے. حالات اس کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اور آپ اس خطرناک فکر کو سمجھیں جس فکر نے پورے عالم اسلام کو اس خطرناک صورتحال سے دوچار کیا. لوگ کہتے ہیں ہم نے جہاد کیا ہے. مجھے ذرا کوئی بتائے, پچھلے 10 سال کی تاریخ میں کن علاقوں میں یہ لڑائی لڑی گئی ہے؟ مسلم علاقوں میں لڑی گئی, غیر مسلموں کے علاقے میں نہیں لڑی گئی. تاریخ اسلام میں جو جہاد ہوتا تھا وہ کفار کی سرزمین پہ ہوتا تھا, آج جہاں ہو رہا ہے وہ مسلمانوں کی سرزمین ہے. کوئی بتائے کہ اس جہاد سے جسے لوگوں نے جہاد کہا ہے, کوئی ہمیں بتائے کہ نقصان کس کا ہوا ہے, کس کی آبادیاں قبرستانوں میں تبدیل ہوئی, کن کی آبادیاں ویرانوں میں تبدیل ہوئی, کن کے جان و مال کا نقصان ہوا ہے. میرے بھائیو, ان افکار کو سمجھو, نفع و نقصان کے یہ پیمانے سمجھو. آخر آپ کو ایسا کون سا نشہ سر چڑھ جاتا ہے کہ لوگ ان کی معید بننے کی طرف آگے بڑھ جائیں؟ میرے بھائیو, میرے کہنے کا یہ مطلب کوئی نہ لے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نوجوان اس سے متاثر ہے, نہیں, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ خطرہ آپ کے دروازے پہ دستک دے رہا ہے. آپ کوشش کیجئے دروازے پہ دستک دینے والا مایوس لوٹ جائے. دروازہ کھول کر گھر میں اگر آپ جگہ دینے کی کوشش کریں گے, بستی سے پہلے آپ اپنے گھر کو ویران کریں گے, بستی سے پہلے آپ اپنے گھر کو تباہ کریں گے. میرے بھائیو, یہ تیسری اہم چیز ہے کہ گمراہ افکار اور اس گمراہ فکر کے حوالے سے میں نے بات کی, ورنہ میری بات کا مقصد انکار حدیث کا فتنہ بھی نوجوانوں کو برگلانے کی کوشش کر رہا ہے. مختلف قسم کے جدید افکار, مغربی افکار, یا پھر یوں کہیے عقلانیت, عقل پرستی کے افکار, یہ سارے کے سارے نوجوانوں کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں. ہر قسم کے افکار سب مقابلہ کرنے کے لیے آپ اپنے آپ کو تیار کریں, یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. بھائیو, اگلی ذمہ داری جو نوجوانوں پر عائد ہوتی ہے وہ ہے, اس ملک ہندوستان کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے دعوت و تبلیغ کی, اپنے مسلک کی, اپنے مذہب کی, اپنے دین کی صحیح شناخت کروانے یا لوگوں کے سامنے صحیح تعارف کروانے کا دستوری حق ہر مسلمان کو حاصل ہے. میرے
میرے بھائیو، اسلامی شریعت نے یہ بات صاف لفظوں میں رکھی ہے کہ دعوت اللہ کا یہ امکان جب تک آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے، آپ دشمن سامنے آپ کی دعوت پر لبیک کہنے کے لیے تیار ہے، آپ کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، تب پھر آپ اس ذمہ داری کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو اس فکر سے متاثر ہیں کہ ہمیں یہاں سے ہجرت کر جانی چاہیے، ہمیں یہاں سے چھوڑ کر کسی اور ملک میں جانا چاہیے وغیرہ۔ یاد رکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین مجھ کو اور آپ کو دیا ہے، اس دین کا تقاضا یہ ہے کہ یہاں موجود رہتے ہوئے یہاں کے جو امکانات ہیں ان امکانات کو استعمال کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری۔ میں واضح لفظ میں کہنا چاہوں گا، اگر بفرض، حقیقت میں نہیں، فرض کر کے بات کر رہا ہوں، کہیں ہونے والی کوئی لڑائی جہاد بھی ہوتا، کسی علاقے میں ہونے والی کوئی لڑائی جہاد بھی ہوتی، یاد رکھنا ہے ہندوستانی مسلمان، تیری سب سے پہلی ذمہ داری یہ تھی کہ تیرے اپنے ملک میں رہتے ہوئے تو دعوت و تبلیغ کا کام کرتا، یہ تیری ذمہ داری تھی۔ تم یہاں اپنی ذمہ داری ادا نہ کر کے اپنے علاقے سے باہر جانے کی بات کرو، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ فرض عین سے بھاگ کر فرض کفایہ کو اپنانے والی بات ہو جائے گی۔ یہ کب؟ اس وقت جب وہ ہونے والا کام بالکل جہاد ہوتا۔ لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ ہم نے کہا اسلامی شریعت کے اصولوں کو پامال کر کے وہ سارے کام کیے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، اس ملک کے اندر اسلام کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے محنت کرنے کی کوشش کرو، اور اپنے اپنی استطاعت کے مطابق، علماء اپنی استعداد اور صلاحیت کے مطابق، اور عوام اپنی اپنی استطاعت کے مطابق، اپنے اپنے حد کو پہچان کر اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنے کی کوشش کریں۔ مجھے دعوت اللہ کے حوالے سے کچھ دو چار باتیں بڑی اہم بھی رکھنی ہیں۔ بھائیو، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ پچھلے 10 سال کے اندر تقریباً مسلم نوجوانوں کے اندر، نوجوان لڑکیوں کے اندر دعوت اللہ کے کام سے جڑنے کا جذبہ پیدا ہوا، بڑی خوش آئند بات ہے، بڑی خوش آئند بات ہے، اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ بہت جلد اپنا اثر دکھائیں گے۔ لیکن افسوس اس کا ہے کہ دعوت اللہ کے کام کے نام پر بہت سی ایسی غلطیاں بھی در آ رہی ہیں، بہت سی ایسی غلطیاں بھی ہو رہی ہیں جن سے بچنے کی ضرورت ہے۔ بھائیو، میں سب سے پہلے اس بات کو مان کر منوا کر بات کر رہا ہوں کہ دعوت اللہ میں نوجوانوں کا حصہ ہونا چاہیے، لیکن وہی کچھ باتوں کا لحاظ کرنا ضروری ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، قب تفقہ قبل ان تسودو، لوگوں کی قیادت سیادت کرنے سے پہلے دین کی سمجھ حاصل کر لو، دین کی سمجھ پہلے حاصل کر لو، پھر اس کے بعد جا کر دین سمجھانے کی کوشش کرنا، پہلے دین سمجھ لینا پھر دین سکھانے کی کوشش کرنا۔ بھائیو، دعوت علم پر مبنی ہوتی ہے، علم کے بغیر دعوت نہیں ہو سکتی۔ آپ دعوت کا کام کرنا چاہتے ہیں، آپ کو علم پر محنت کرنی پڑے گی۔ علم پر محنت کیے بغیر، عقائد کو سمجھے بغیر، دین کی بنیادی تعلیمات کو اچھی طرح سمجھے بغیر، آپ اگر صرف جذبے کی بنیاد پہ دعوت و تبلیغ کا کام کرنے نکلیں گے، اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کا یہ اقدام خطرناک ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، علم کے بغیر دعوت نقصان دہ ہے، علم کے بغیر دعوت اکثر و بیشتر آپ سے غلطیاں کرواتی ہے۔ اکثر ہوتا کیا ہے، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اگر دعوت و تبلیغ کا کام کر رہا ہوں، میری دعوت سے 10 آدمی اسلام قبول کر لیتے ہیں تو 10 آدمیوں کی نیکیاں مجھے مل جاتی ہیں، چھوٹی موٹی غلطیاں میرے مجھ سے ہوتی رہی تو ہوتی رہیں گی۔ یاد رکھنا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، ان اللہ یؤید هذا الدین بالرجل الفاجر، اللہ تعالیٰ اس دین کی خدمت کسی فاسق اور فاجر سے بھی کروا سکتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ دو بڑی باتیں یاد رکھنا۔ پہلی بات یہ کہ آپ کی دعوت سے اگر لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ آپ کی دعوت صحیح رخ پر جا رہی ہے، اس لیے کہ نتیجے کے نکلنے سے یہ طے نہیں ہو جاتا کہ آپ کا طریقہ صحیح ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھنا، اگر لوگ اسلام قبول کر لیں گے اور آپ کا طریقہ دعوت غلط ہوگا، پھر بھی آپ کو ثواب مل جائے گا، اس غلط فہمی میں کبھی مت رہنا، اس لیے کہ دعوت بھی سنت کے مطابق ہو تبھی صحیح ہے، ورنہ دعوت اللہ کے اندر بھی سنت کے اصولوں کو آپ نے پامال کیا، سب سے پہلے آپ کا یہ عمل باطل قرار دیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، ہو سکتا ہے آپ کی دعوت سے ایک آدمی جہنم سے نکل کر جنت کی طرف آ رہا ہے، لیکن آپ کی دعوت صحیح علم پر مبنی نہ ہونے کے نتیجے میں، بغیر علم کے دین میں گفتگو کرنے کے نتیجے میں، بغیر علم کے دین کے معاملے میں زبان کھولنے کے نتیجے میں، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت میں آ جائیں، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیو، اپنے آپ کو علم سے جوڑنے کی کوشش کرو۔ دوسری بات،
جو دعوت اللہ کے حوالے سے مجھے کہنی ہے وہ یہ کہ بڑی ہی غلط فہمی کچھ نوجوانوں کو ہو گئی ہے کہ وہ دو چار تقریریں کہیں کر لیتے ہیں یا فیلڈ ورک میں نکل کر دو چار ہفتے اگر وقت لگا لیتے ہیں ان کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ دعوت کا کام صرف ہم کر رہے ہیں، امت کے علماء دعوت اللہ کا کام نہیں کر رہے ہیں۔ یاد رکھنا میرے بھائیو، اسلامی شریعت میں دعوت اللہ کا مفہوم مسلمان اور غیر مسلم دونوں کو شامل ہے۔ مسلمانوں کو اللہ کی طرف بلانا یہ دعوت ہے، نماز کی طرف بلانا دعوت ہے، سچ بولنے کی طرف بلانا دعوت ہے، ایک مشرک کو توحید سمجھانا دعوت ہے، بدعت سے روک کر سنت کا تعارف کروانا دعوت ہے، معمولی سے معمولی حکم شریعت اسلامیہ کا سمجھانا یہ دعوت ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح یہ غیر مسلم کو اسلام کی طرف بلانا دعوت ہے، یہ افسوسناک بات ہے کہ پہلے دعوت کو غیر مسلموں کے ساتھ خاص کر لیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد دعوت کا اپنا ایک طریقہ کہ یا تو غیر مسلم کو اسٹیج پہ بلا کے تقریر کروائی جائے یا فیلڈ میں نکل کر غیر مسلم سے بات کی جائے، اس کو دعوت کے ساتھ خاص کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت علماء دعوت کا کام نہیں کر رہے ہیں، بس چند نوجوان دعوت کا کام کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو یہ بات یاد رکھنا، اس وقت بھی جو خطیب خطبہ جمعہ پہ بھرپور محنت کرتا ہے، خطبہ جمعہ سے بڑی کوئی دعوت نہیں ہے اور خطیب جمعہ سے بڑا کوئی داعی نہیں ہے، خطبہ جمعہ سے بڑی کوئی دعوت نہیں ہے اور خطیب جمعہ سے بڑا کوئی داعی نہیں ہے۔ آپ اس تفریق کو چھوڑیں، یہ دیکھیں کم علمی کا نتیجہ ہے کہ ابھی آپ نے قدم بڑھایا ہی تھا کہ آپ دعوت سے پھر کر موازنے اور مقابلے کی راہ پہ چل نکلے، آپ نے اپنے آپ کو علماء سے برتر اور بہتر سمجھنا شروع کر دیا۔ نتیجہ کیا ہے پتہ ہے؟ جو آدمی ایک دو مرتبہ اسٹیج سے تقریر کر لیتا ہے پھر وہ کسی عالم کے درس میں بیٹھتا ہوا کبھی دکھائی نہیں دے گا، کسی عالم کی تقریر کبھی سنتا ہوا دکھائی نہیں دے گا۔ یہ دعوت کی راہ میں ہونے والی غلطیاں ہیں۔ اچھے کام کرو تو اچھے طریقے سے کرو، طریقہ غلط ہو جائے گا اچھا کام بھی خود بخود غلط ہو جائے گا۔ میرے بھائیو تیسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسی مسئلے کا نتیجہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ علماء کے پابند رہیں گے، علماء کام کرنے نہیں دیں گے، اس لیے اچھا طریقہ یہ ہے کہ تم اپنا کام کرو، دو چار کچھ مذہبی کتابوں کی کچھ بنیادی باتیں کچھ حوالے یاد کرو اور پھر دعوت و تبلیغ میں لگ جاؤ، علماء سے نہ جڑو، اس لیے کہ علماء منہج کا حوالہ دے دیتے ہیں، علماء کتاب و سنت کا حوالہ دے دیتے ہیں، علماء روک لیتے ہیں۔ میرے بھائیو پوری ذمہ داری کے ساتھ ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے کیا جانے والا کام دعوت اللہ ہے، روکنے والے عالم کو پتا ہے کہ آپ کو روک کر وہ اپنی آخرت تباہ کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ آپ کو روک رہا ہے تو آپ یہ سمجھنے کی کوشش کرو وہ اپنی آخرت تباہ کرنے کے بجائے آپ کی آخرت تباہ ہونے سے بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ محنت کر رہے ہو دعوت اللہ کے نام پر، تمہاری محنت پار لگ جائے، اللہ کے پاس قبول ہو جائے، اللہ تعالیٰ پسند کر لے، یہ ان کی کوشش ہے۔ بھائیو آج یہ صورتحال ہے کہ دعوت اللہ کے نام پر منہج سے انحراف کی ایسی ایسی مثالیں ہیں کہ جن کی مثالیں آپ کے سامنے دینا چاہوں تو وقت نہ کافی ہو جائے۔ میرے بھائیو غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کے نام پر ایسی ایسی فکر مسلمانوں کے اندر آ رہی ہے جو فکر کتاب و سنت سے میل نہیں کھاتی ہے۔ دعوت اللہ کا کام یقیناً دین کا حصہ ہے لیکن اس سے جڑ کر آنے والے غلط افکار غلط ہیں اور دعوت اللہ کے نام پہ ان کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ ان حقائق کو سمجھ کر آپ دعوت کا کام کرو، یہ آپ کی ذمہ داری، یہ حالات کا تقاضا ہے۔ اور میرے بھائیو وقت میں نے زیادہ لے لیا لیکن یہ بات بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ جدید دور کے اندر ایک اور چیز حالات جس کا تقاضا کرتے ہیں وہ یہ کہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس حقیقت کو سمجھیں کہ مغربی تہذیب کی یلغار ان پر ہے، مغربی تہذیب کا یہ نشانہ یہ نوجوان ہے۔ مغربی تہذیب صرف اتنا جانتی ہے کہ یہی دنیا سب کچھ ہے، دنیا میں مزے کرنا عیش و آرام کرنا ہی سب کچھ ہے، اسی لیے شکل و صورت سے لے کر تہذیب اور کلچر کی ہر بنیاد کو مغربی تہذیب نے دنیا کے رنگ میں رنگنے کی کوشش کی ہے۔ آپ مسلمان ہیں، آپ کا ایمان ہے کہ آپ کی دنیا صرف ایک سفر ہے، آپ کی منزل آخرت ہے، آپ کی تہذیب مغربی تہذیب سے میل نہیں کھا سکتی، آپ کا کلچر مغربی تہذیب والا کلچر نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اپنی گفتگو، اپنے رہن سہن، اپنے معمولات، اپنے طرز زندگی، ان سب کے اندر اگر آپ مغربی تہذیب کے دیوانے اور دلدارہ رہے تو کبھی آپ آخرت رخی زندگی نہیں گزار پائیں گے۔ مغربی کلچر اگر آپ پہ اثر انداز ہوگا، آپ کے لباس پر، آپ کے انداز فکر پر، آپ کی مصروفیات پر، آپ کی ساری باتوں پر اگر مغربی کلچر کا اثر ہوگا، مغربی یا کلچر اثر انداز ہوگا،
ٹی وی کلچر اگر اثر انداز ہوگا، سینما کلچر اگر اثر انداز ہوگا، آپ سب کچھ بن جائیں گے لیکن ایک اچھے مسلمان نہیں بنیں گے. ایک ایسا مسلمان جس کی نظر میں دنیا سے بڑھ کر آخرت کا مقام ہے، جس کی نظر میں دنیا سے بڑھ کے آخرت کی فکر ہے، ایسا مسلمان آپ نہیں بن سکتے. میری ماں اور بہنوں، آپ مغربی کلچر کے نشانے پہ ہیں. آپ کا پردہ آپ کی آزادی کے نام پر آپ سے طلاق کے معاملے میں مسلم پرسن اللہ کے حوالہ دے کر مختلف حوالوں سے جو کام کیا جا رہا ہے، ایک لفظ میں اگر کہیں دنیا چاہتی ہے آپ کو اسلامی طرز زندگی سے نکال کر مغربی طرز زندگی کا دل دادا بنا دے. اور آپ کا مقابلہ یہ ہے کہ آپ یہ کہیں میں نہ صرف یہ کہ اپنے عقیدے میں، اپنے تہذیب اور کلچر میں بھی نہ مغرب کا غلام ہوں نہ مشرق کا غلام ہوں، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کا غلام ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کرتا ہوں. یہ چیز آپ اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کریں. اور آخری بات، میری اپنی گفتگو کی آخری بات جو میں کرنے جا رہا ہوں، میرے بھائیو، نوجوان تلوار ہے، نوجوان تلوار ہے. تلوار خود بخود چلے گی نہ اپنے اور پرائے کے درمیان وہ تمیز نہیں کرے گی، لیکن یہی تلوار اگر ماہر لڑاکا انسان کے ہاتھ میں ہو تب پھر تلوار اپنا نفع اور دوسرے کا نقصان کرے گی. میں کہنا کیا چاہتا ہوں، کہنا یہ چاہتا ہوں میرے بھائیوں کہ آپ نوجوان اپنے علماء، اپنے اپنے علاقے کے علماء، اپنے علاقے کے ذمہ داروں کے دست و بازو بنیں. آپ علماء سے برگشتہ ہوئے، آپ اگر اپنے ذمہ داروں سے برگشتہ ہوئے، آپ تلوار ضرور بن جائیں گے لیکن آپ کی حرکتیں، آپ کے کام نفع کے ساتھ ساتھ نقصان بھی کریں گی، اور اکثر ہو سکتا ہے کہ نقصان زیادہ کرے نفع کم پہنچائے. اس لیے آپ کی صلاحیتیں، آپ کی قوتیں، آپ کی استعداد، یہ سب کچھ تجربہ کار لوگ، علم والے لوگ اور جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کے باہم مشورے سے چلنی چاہیے. جذبات کو اگر تجربات کا سہارا مل جائے تب پھر یہ کامیابی کی طرف ہونے والا ایک سفر بن جاتا ہے، اور جذبات اگر تجربات سے عاری ہو جائیں، چار قدم آگے بڑھنے کے بعد آٹھ قدم پیچھے ہٹیں گے، اس کی یقیناً ضمانت دی جا سکتی ہے کہ یقیناً یہ پیچھے ہٹیں گے. اپنے جذبات کو اپنے بزرگوں کے تجربات کے ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کرو. اور آخری گزارش، علماء، ذمہ داران جماعت و جمعیت سے میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے ان نوجوانوں کو ہر طریقے سے سنبھالنے کی ذمہ داری ہم علماء اور ہم ذمہ داروں کی ہے. ان نوجوانوں کو منحرف افکار سے روک کر صحیح رخ پر کام پہ لگانے کی یہ ذمہ داری ہم سب پر عائد ہوتی ہے. یہ اگر بہکیں گے، یہ اگر بھٹکیں گے، ان کے قدم لڑکھڑائیں گے، یہ اگر کسی اور سے متاثر ہوں گے، یہ خود جہاں ذمہ دار ہوں گے، اللہ نہ کرے کہیں نہ کہیں ہم اور آپ بھی اس کے ذمہ دار ہوں گے. اس لیے ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں، ایک دوسرے کے کاندھے سے کاندھا ملا کر چلیں، وہ ہماری طرف دیکھیں، ہم ان کو رہنمائی کریں، ہم ان کو اپنے ساتھ لے کر چلیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر چلنے کی کوشش کریں، یہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نوجوان کو قوم کا سرمایہ ہی بنائے، قوم کے لیے اللہ تعالیٰ رحمت ہی بنائے، قوم کے لیے زحمت ہرگز اسے بننے نہ دیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.